بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہم آپ کو پاک ہومیو ہیلتھ کیئر میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کریں تاکہ آپ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو دیکھ سکیں. ایسے افراد جو کہ ڈسٹ الرجی یا پرانا زکام یا ریشے کا شکار ہوں، وہ پریشان نہ ہوں، وہ چیسٹون استعمال کریں. ایسا زکام زیادہ تر مٹی، گرد و غبار، دھوئیں سے یا بعض افراد کو خوشبو سے الرجی ہوتی ہے، ایسے افراد بھی چیسٹون کو استعمال کریں. اس کے استعمال سے جمع ہوا نزلہ زکام اور ریشے کا احراج ہوتا ہے، جس سے بہت زیادہ افاقہ ہوتا ہے. آپ کو انشاءاللہ تعالی ہماری اس میڈیسن کے مسلسل استعمال سے افاقہ ہوگا. شکریہ.